बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको एक दफ़ा फिर अपने इस यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको मैं ये बता दूँ कि मैं पिछले, आप देख रहे होंगे कि 1.5-2 माह से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा और कंटिन्यूसली व्लॉग्स अपने जो आप तक मैं अपनी वीडियोस पहुँचाता हूँ, अपनी आवाज़ पहुँचाता हूँ, वो आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मौसूल नहीं हो रही होगी। उसकी जहाँ बहुत सारी वजूहात हैं, वहाँ पे एक बड़ी वजह ये भी है और मेजर वजह ये है कि इम्पोर्टेड हुकूमत ने कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ की हमारे ख़िलाफ़, हमारे पूरे जो टीम है उनके ख़िलाफ़, जिसकी वजह से वीडियो बनाना और वीडियो को अपलोड करना थोड़ा सा मुश्किल हो गया। फिर हमें कुछ जो है वो अंडरग्राउंड होना पड़ा। मैं इस वीडियो में आपको ये हरगिज़ नहीं बताऊँगा कि मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि जी देखें हमें ये मार पड़ी या हमें हमारे ऐसे नुकसान हुआ, जो नुकसान जो हुआ वो मैं आगे डिस्कस करूँगा। मैं नुकसान की अगर बात करूँ तो सिर्फ एक नुकसान जो आपको बता सकता हूँ मुझे जो बताने का है कि मैंने अपनी जब से यानी होश संभाला और मैंने फेसबुक आईडी बनाई थी, जिसमें मेरे चंद बहुत ही अजीज़ दोस्त और बहुत से फैंस और बहुत से लोग शामिल थे। आपको पता है कि एक जो फेसबुक आईडी है उसकी क्या अहमियत होती है फेसबुक पेज का। उसके साथ मेरे कई पेजेस लिंक थे, उसके साथ मेरे मैसेंजर लिंक था और कितनी चीज़ें जो मैंने उसके साथ कनेक्ट की हुई थी। वो जब मैंने इम्पोर्टेड हुकूमत के हैंडलर्स के ख़िलाफ़ 1-2 वीडियोस बनाई और मैंने अपलोड की और मैंने जब शेयर किया उसको, तो वो जब बड़ा अरूज था इस चीज़ का, जब जहाँ हर बंदा पकड़ा जा रहा था, तब उस जद में हम भी आ गए और हमारी आईडी को ना सिर्फ उस कंटेंट को रिमूव कर दिया गया, बल्कि हमारी आईडी अब फेसबुक पर या हमारा जो पेज है वो FB पर अवेलेबल ही नहीं है। यानी बंदा पूछे मैंने कौन सी ऐसी हरकत की है या मैंने कौन सी ऐसी उस वीडियो में कहा है कि मेरे चैनल और या मेरे पेज को ना सिर्फ रिमूव किया गया, कंटेंट को रिमूव किया गया, बल्कि पूरे के पूरे चैनल को ही उड़ा कर रख दिया गया। अभी आप सर्च करेंगे तो मेरा कहीं आपको जिक्र जो है वो कहीं फेसबुक पे मैं अवेलेबल नहीं हूँ। एक ये वजह हुई। फिर दूसरा, मेरा फैमिली के साथ मेरा रब्ता कट गया। मेरे व्हाट्सएप के 2 नंबर थे, दोनों को बैन कर दिया गया और इस वजह से जो मैं मुख्तलिफ कशमकश में था और मुख्तलिफ इश्यूज़ में मैं रहा हूँ। लेकिन खैर कोई बात नहीं, ये मैं पहले भी कह चुका हूँ कि मेरा आपको बताने का ये मकसद नहीं है कि मुझ पे जुल्म हुआ है या ये। अगर हमारे मेंटोर, हमारे टीचर्स, हमारे उस्ताद, हमारे जो जिससे हम इंस्पायरेशन लेते हैं, जो हमारे मोटिवेशन है, अरशद शरीफ जैसे बंदे को जिनके पास इतनी आवाम है, उनको शहीद कर दिया जाता है, तो हमारे लिए इन चीज़ों का चले जाना कोई बड़ी बात नहीं है। इमरान खान को जब हम अपना लीडर मानते हैं तो फिर डर और किसी चीज़ के छिन जाने से मायूसी, इस चीज़ का सवाल ही पैदा नहीं हो सकता। आपसे मैं कोशिश करूंगा कि अब चूँकि मैं थोड़ा सा वापस बहाल हुआ हूँ, जबकि इनका थोड़ा सा जोर टूटा है, जो इम्पोर्टेड हुकूमत के हैंडलर्स हैं, इन्होंने थोड़ी सी कार्रवाइयाँ अपनी, जैसे आपको पता है कि थोड़ा सा डाउन हुई हैं, तो फिर मैंने सोचा और मैं जैसे मुझे मौका मिला मैंने चाहा कि मैं आपको वापस आके दोबारा जो है वो चीज़ें अपडेट कर सकूँ। तो आपसे मैं कोशिश करूंगा कि मैं हर शाम कोई 9, 9:30, 10 बजे पूरे दिन का अहवाल, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, वो मैं आपको एक वीडियो की शक्ल में बना दूं कि जो लोग मेरे चैनल के साथ लिंक हैं वो इंशाल्लाह आगे चल के बहुत चीज़ें जो है वो एंटरटेन करेंगे और अंदर की बातें मैं इंशाल्लाह डिस्कस करूंगा। दूसरी जानब अगर हम कोई पहली इंपॉर्टेंट खबर की बात करें तो आज चूँकि 22 फरवरी है और बुध का दिन है, इमरान खान साहब ने आज के दिन पे ये अनाउंस कर रखा था कि हम लोग 22 फरवरी से अपनी जो जेल भरो तहरीक है उसका आगाज़ करेंगे, उसका स्टार्ट करेंगे। तो आज उसका दिन था। इमरान खान साहब ने अपनी तो चूँकि ज़मानत ले रखी थी, पिछले दिनों वो लाहौर हाई कोर्ट से गए थे और वहाँ पे हाज़िरी उन्होंने अपनी यकीनी बनाई थी और उनको वहाँ से रिलीफ में मिल गया था, उनको अबूरी ज़मानत जो है उनकी वो एक्सेप्ट हो गई थी। और शाह महमूद कुरैशी ने इमरान खान से ये वादा किया हुआ था कि जैसे ही कोई आप ऐलान करेंगे सबसे पहली जो गिरफ्तारी है इस जेल भरो तहरीक की, वो सबसे पहले मैं दूंगा। जहाँ तक बात करें लाहौर की सिक्योरिटी का, तो पुलिस ने अपने तौर पे कोशिश करते हुए 144 जो है वो दफ़ा नाफिज कर दी गई है और ताकि एक जगह पे हजूम ना हो, लोग इकट्ठे ना हो, यानी कोई इंतशार वाला जो है मुंतशिर हो जाए, लोग दूर दूर रहें और इंतशार वाले जो सिचुएशन है वो ना बन सके। लेकिन जब इमरान की कॉल आए, जब अपने महबूब लीडर की वो कॉल सुनते हैं, तो फिर वो किसी दफ़ा या फिर किसी वो चाहे उनके सामने आर्मी खड़ी हो, 25 मई को सामने आर्मी खड़ी थी लेकिन अवाम फिर भी उनके सामने खड़े होने को तैयार थी। लेकिन वो इमरान खान साहब की अक्लमंदी है कि उन्होंने अपनी आवाम को रोके रखा।
تو آج شاہ محمود قریشی سمیت اسد عمر، اسد قیصر، آپ کے جو اعظم سواتی ہیں، اولڈ ایج ہیں، سینئر سٹیزن ہیں، ان سمیت مختلف لوگوں نے گرفتاریاں دی ہیں۔ پولیس نے ان سمیت کئی اہم کارکنان کو گرفتار کر لیا ہے۔ لاہور سے وہ گرفتار ہو چکے ہیں۔ اب ود دی پیسج آف ٹائم پالیسی بھی یہی تھی، خان صاحب کی اسٹریٹجی بھی یہی تھی کہ سب سے پہلے جو ہے وہ بڑے لیڈرز اور جو پرومیننٹ ایم این ایز ایم پی ایز ہیں وہ اپنی جو ہے وہ گرفتاریاں دیں گے، اس کے بعد پھر نچلی سطح تک اور پھر عمران خان صاحب جو ہے وہ اپنی گرفتاری دے دیں گے۔ اور اصل میں عمران خان صاحب کا یہ احتجاج ریکارڈ کروانے کا مقصد یہ ہے کہ عوام کے دل سے اور یہ جو حکومت کا شوق ہے وہ دونوں ختم کیے جائیں۔ عمران کا جو پالیسی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت جو بار بار ایک بندے کو گرفتار کر رہی ہوتی ہے اور اس پہ ٹارچر کرتی ہے، تو عمران نے کہا کہ جی سارے ہم گرفتاریاں دے دیں گے، جو آپ کے دل میں آئے وہ کریں۔ اور اگر عوام کے پرسپیکٹو سے دیکھا جائے تو عوام کے دل سے ڈر نکالنا اور گرفتاری جو اب ہم عام بندے جو جب سنتے ہیں کہ جی گرفتار ہو گیا وہ تو پتہ نہیں ذہن میں کیا آ جاتا ہے۔ تو عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ چونکہ منزل بڑی ہے، اس کے لیے قربانیاں چاہیے ہوں گی، پھر ضروری ہے کہ عوام کے دل سے ڈر نکالا جائے اور اس کو ایک بہادر جو ہے وہ قوم بنایا جائے۔ تو ابھی تک کی سچویشن یہ ہے کہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں، مختلف علاقوں سے ایم این اے ایم پی ایز جو ہیں وہ گرفتاریاں دے رہے ہیں، لیکن ابھی لاہور کی سچویشن انڈر کنٹرول ہے۔ ابھی لوگ اس طریقے سے تو منظر عام پہ بہت زیادہ جو ہے وہ نہیں آئے۔ اپنے جو زمان پارک کی سراؤنڈنگ ہے اس کی سیکیورٹی زیادہ ٹائٹ ہے، باقی لاہور جو ہے وہ رننگ پوزیشن میں ہے۔ اس کے بعد اگر بات کریں وزیر اعظم شہباز شریف کی، تو انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں بہت سارے لوگ جو پی ڈی ایم کی اہم لوگ تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، اور میں نے اس میں وہ بھی دیکھے کہ جس نے کہا تھا کہ میں اس کو لاڈ کرنا کسی سڑکوں پہ گھسیٹوں گا، اس کا بیٹا بھی ساتھ بیٹھا تھا اور اس کے لوگ بھی ساتھ بیٹھے تھے۔ پھر جو میں نے یہ بھی دیکھا کہ ہم اس کے پیٹ پھاڑ کے پیسے نکال لیں گے، تو اس کو بھی ہم نے دیکھا وہ لوگ بیٹھے تھے۔ پھر ایک دوسرے پہ جب فتویٰ دینے والے مولوی تھے تو ان کی پارٹی کے بھی لوگ تھے۔ تو چشم فلک نے اور عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے یہ سیرا اسی کے سر ہی گیا کہ ایک دوسرے کو گالیاں نکالنے والے، چور ڈاکو کہنے والوں کو انہوں نے اکٹھا کر دیا۔ عمران خان کی میں اکثر بات یہ کرتا ہوں کہ جب اس نے پہلے دن کہا تھا کہ میری قوم میرا اس وقت ساتھ دینا جب یہ سارے اکٹھے ہو جائیں گے، تو ہم نے تو اس وقت اس کو حلف دیا تھا۔ تو اب ہمارے سامنے تو وہ قسم ہے، ہمارے سامنے وہ حلف ہے، ہم جو ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ اس میں وزیر اعظم صاحب نے جو تقریر کی اس میں انہوں نے کہا کہ مہنگائی کا ایک بہت بڑا طوفان آنے والا ہے۔ آئی ایم ایف کا جو معاہدہ ہے وہ نیکسٹ ویک میں جو ہے وہ اپروو ہو کے آ جائے گا، ان کو یہ پیسے مل جائیں گے۔ چائنا نے بھی کچھ ان کی مدد کی، کچھ ڈالر جو ہے وہ ان کے پاس رکھوا دیے گئے ہیں، جس سے یقیناً جو ہے ملکی معیشت کو تھوڑا سا سہارا ملے گا۔ لیکن جیسے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ کینسر کا علاج ڈسپلن سے کر رہے ہیں، ایسا ممکن نہیں ہے کہ ان ڈالرز کے آ جانے سے آپ کا پرماننٹ مسئلہ حل ہو جائے، ان کو پھر ضرورت پڑے گی۔ اس لیے ضروری یہ ہے کہ کوئی ایسی اسٹریٹجی بنائی جائے، کوئی ایسا کام کیا جائے تاکہ کل کو ہم آہستہ آہستہ کر کے ان کی جان چھوڑیں، اور جب تک ان کی جان نہیں چھوڑتی یہ ہمیں ایسے ہی یرغمال ٹائپ بنائے رکھیں گے۔ آپ چاہ کر بھی ان سے جان نہیں چھڑوا سکتے، کیونکہ آپ نے ان کے بہت سارے پیسے دینے ہیں اور بہت ساری آپ کی اور بھی مجبوریاں ہیں۔ اس میں انہوں نے بہت ساری، جہاں وہ آئی ایم ایف کی ایک شرط بھی تھی کہ جی جو سرکاری ملازم ہیں ان کے اثاثے ڈکلیئر کیے جائیں، ان کے پاس، ان کے فیملیز کے پاس جتنے پیسے ہیں وہ سارے عوام کے سامنے رکھے جائیں۔ تو ہم لوگوں نے یہ بھی دیکھا اور سچ لگتا بھی یہی ہے کہ جو وزیر اعظم صاحب نے آج پریس کانفرنس کی ہے اس میں جو انہوں نے سرکاری ملازمین اور سرکاری افسران، جس میں پرنسپل سیکرٹری، وزیر، آپ کے معاملہ خصوصی، اس طرح کی چیزیں جو ہیں، بڑے آفیسرز، ان لوگوں پر بڑی خاص قسم کی پابندیاں لگائی گئی ہیں کہ لگژری آئٹمز استعمال نہیں کریں گے، تنخواہیں نہیں لیں گے، اور سوئی گیس، بجلی اور ٹیلی فون کے بل اپنے ذمے سے دیں گے، اکانومی کلاس میں سفر کریں گے، پلس اور کئی اس طرح کی چیزیں جو وزیر اعظم صاحب نے آج ڈسکس کی اور کہا۔ اور ایٹ دی اینڈ انہوں نے بات یہی کی کہ جی مہنگائی کا طوفان آئے گا۔ اب جب مہنگائی کا طوفان آئے گا تو مجھے مثلاً آپ بندے کو کیا اس سے لینا دینا ہے کہ آپ لوگ تنخواہ لے رہے ہیں یا نہیں لے رہے، آپ کفایت شعاری مہم چلائے ہوئے ہیں یا نہیں چلائے ہوئے۔ مجھے تو الٹیمیٹلی یہ ہے کہ میرے پاس اگر آج 225 کا پٹرول ہے تو 250 کا ہو گیا، 300 کا ہو گیا، 350 کا ہو گیا۔ میری تو یعنی عام عوام کی بیسک چیز جو ہے وہ تو یہی ہے۔ جب وہ اس کو ریلیف نہیں ملے گا تو پھر کسی کا فائدہ نہیں ہے کہ وہ اس طرح سے جو ہے وہ شوبازیاں کرے۔ تو
ایٹ دی اینڈ بات یہ ہے کہ پیسنا پھر عوام نے ہے، اور خدا نہ کوئی ایسی پالیسی بنائیں کہ ان سے جان چھوٹے اور اس ملک کا فائدہ ہو، غریب عوام کا فائدہ ہو۔ آپ لوگوں نے تو کہنے کو تو کہہ دیا، لیکن اندر کھاتے آپ لوگوں کی اور بڑی جو ہے وہ گیمیں چل رہی ہوتی ہیں، اور آپ کے پاس ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے بھی بہت کچھ آپ نے محنت کر کے لوٹ کے کما کے وہ بھی آپ نے رکھا ہوا ہے، غریبوں کا خون چوس کے بھی آپ نے کمائی کچھ کی ہوئی ہے۔ تو یہ ان چیزوں کو آپ کو دیکھنا ہوگا تاکہ اس ملک کو ایک پرماننٹ سلوشن دیا جائے۔ آج آپ ہیں، کل کو عمران صاحب دوبارہ آ جاتے ہیں، پھر آپ آ جاتے ہیں، تو ان چیزوں سے حکومت چینج ہونے سے سسٹم پہ کوئی تبدیلی نہ آئے، کوئی اس طرح کا نظام لائیں کہ جس سے حکومت ہو یا نہ ہو، حکومت کوئی کسی کی بھی ہو، نظام جو ہے وہ چلتا رہے، اور نظام ایسا بنائیں کہ جو معیشت کو سپورٹ کرے۔